بسم الله الرحمن الرحيم. سکسس ریسیپیز کے لیے دیکھتے رہیے الف ذائقہ ریسیپیز. اپنی رضا سے یا رب تو فیض یاب کر دے, صادق ہے یا الہی, ادنا غلام تیرا ادراک سے پرے ہے یا رب مقام تیرا, چڑیا چہک چہک گاتی ہے حمد تیری, چشمے سنا رہے ہیں دلکش پیام تیرا. اپنی رضا سے یا رب تو فیض یاب کر دے, صادق ہے یا ادنا غلام تیرا, ادراک سے پرے ہے یا رب مقام تیرا, چڑیا چہک چہک کر گاتی ہے حمد تیری, چشمے